السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں اللہ کے فضل سے آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جہاں بھی رکھے اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ آج میں نئی ویڈیو آپ کے لیے لے کر آئی ہوں، استنتشیو ایشین میڈیکل انسٹیٹیوٹ جس یونیورسٹی میں میں پڑھتی ہوں، تو یہ وہاں کی ویڈیو لیب، وہاں پہ نیو لیب بنی ہے، لیب پورشن ہے، اور دیکھیں بہت ہی خوبصورت ہے اور اندر سے بھی بہت زبردست ہے۔ اس کے فائیو فلور اس کے بنے ہیں، تو اب یہ فرسٹ اور سیکنڈ فلور صرف میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ اور جو لوگ میرے چینل پر نیو ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اینڈ شیئر کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم پہ مل سکے۔ چلیں اب آپ ویڈیو کو دیکھیں، انجوائے کریں، اور مجھے کمنٹ میں تو ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی۔